خدا کا درود ہو ابراہیم پیغمبر پر۔ خدا ابراہیم اور اسحاق کی ارواح کو شاد رکھے۔ کنعان کے لوگوں کی ہدایت اور ایمان انہی کی مہربانی سے ہے۔ آخری لمحات میں وہ آپ کو دیکھنے کے لیے بے قرار تھے۔ انہوں نے رسالت آپ کی سپرد کی ہے اور وصیت فرمائی کہ عبرانیوں کی ہدایت کی ذمہ داری قبول فرمائیں۔ ان پاک تنیت ہستیوں سے مدد کا خواستگار ہوں اور خدا سے رسالت کی اس عظیم ذمہ داری کی انجام دہی پر مدد طلب کرتا ہوں۔ یہ قمیض ہمارے دادا حضرت ابراہیم کی ہے جو ہمارے بابا اسحاق کو وراثت میں ملی، اور اب آپ اس کے وارث ہیں۔ آپ کی عدم موجودگی میں بابا کی اولادوں میں سب سے بڑی ہونے کی وجہ سے میں اس کی امین تھی، اور اب میں یہ امانت آپ کے سپرد کرتی ہوں۔ بابا کی وصیت کے مطابق یہ قمیض آپ کے بعد آنے والے تمام انبیاء تک پہنچے گی۔ اس قمیص کو عبائے رسالت بھی کہہ سکتے ہیں۔ مبارک ہو، مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ میں اور کنعان کے لوگ آپ کی بیعت کرتے ہیں اور حضرت اسحاق کے بعد آپ کو نبی خدا مانتے ہیں اور آپ کی رسالت کی گواہی دیتے ہیں۔ مبارک ہو، مبارک ہو، مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ تمہارا کیا خیال ہے یہ قمیض بابا کے بعد کس کو ملے گی؟ ظاہر ہے جو بھی سب سے زیادہ طاقتور ہوگا۔ غلطی پر ہو، وہ جس کا ایمان سب سے زیادہ قوی ہوگا۔ مجھے بھوک لگی ہے۔
हमें खाना नहीं दोगी माँ? खाने का क्या होगा? थोड़ा इंतजार करो, क्या बात है? अब क्या हुआ? खाना क्यों नहीं खा रहे हो? ये तो बहुत कम है। यूसुफ को ज्यादा क्यों दिया? चुपचाप अपना खाना खाओ। बस करो लिया, क्या कर रही हो? खुद पर काबू रखो। बिन्यामीन को मैं संभाल लेती हूँ, तुम अपने बच्चों को खाना खिलाओ। इतने सारे बच्चों का पालना मुश्किल है। लिया हक बजानिब है। अपने 7 बेटों और बेटी के साथ राहेल के बच्चों का भी इजाफा हो गया है। मैं फिर कहती हूँ कि मुझे हमेशा ही से साहिब औलाद होने की ख्वाहिश रही, लेकिन यह आरज़ू कभी पूरी ना हो सकी। मेरी ज़िंदगी अब ज़्यादा नहीं रही। मेरी ये ख्वाहिश पूरी कर दो। राहेल के इस बच्चे को मुझे दे दो। इत्मीनान रखो, मैं इसे अपनी पलकों में छुपा कर रखूंगी। देख रहे हो ना कि लिया बेचारी भी किस कदर मुश्किल में गिरफ्तार हो गई है। तुम्हें यूसुफ और उसके भाई के मुतालिक कुछ सोचना होगा। लेकिन उसकी दूरी को कैसे बर्दाश्त करूं? अगर दूर ले जाऊं तो बर्दाश्त ना करना। अगर इसे हर रोज तुम्हारे पास लेकर ना आऊं तो वापस ले लेना। अगर इसकी मोहब्बत में कमी करूं तो मुझे मत बख्शना। मुझे मौका दो, मैं अपनी जिंदगी के ये आखिरी अय्याम यूसुफ के साथ गुजार लूं। यकीन जानो, इस तरह रखूंगी कि राहेल की रूह भी शाद रहे और तुम्हारा दिल भी। लेकिन फाइका, राहेल से किए गए मेरे वादों का क्या होगा? मैंने जो कसम खाई थी कि उसके बच्चों को माँ की कमी का जरा भी एहसास नहीं होने दूंगी। फायका तुम्हारी कसम को अमली जामा पहनाएगी। यकीनन वो यूसुफ को उसकी माँ से कम अजीज नहीं रखेगी। तुम्हें डर है कि मैं बच्चों की ज्यादती की वजह से यूसुफ का ध्यान नहीं रख पाऊंगी? नहीं, बल्कि मुझे तो खौफ है कि कहीं तुम दूसरे बच्चों को नजरअंदाज करके सिर्फ यूसुफ पर तवज्जो न देने लगो। यूसुफ, मेरे बेटे, इधर आओ। बेटा, ये बताओ कि तुम अपनी फूफी फायका के साथ जाना चाहोगे? जी बाबा, फूफू फायका एक अच्छी माँ है। मगर तुम्हारी माँ की तरह अच्छी नहीं, लेकिन कोशिश करूंगी कि मुझ में से तुम्हें उसकी खुशबू आए। शुक्रगुजार हूँ आपकी। मैं आपसे वादा करती हूँ कि जान से ज्यादा इसे अजीज रखूंगी और अपने सीने से लगा कर रखूंगी। इससे पहले कि मेरा इरादा बदल जाए, इसे यहाँ से ले जाओ। इसका मतलब है अब हम यूसुफ से नहीं मिल पाएंगे? ये तुमसे किसने कह दिया? फूफी की जान, ये हर रोज तुम्हारे साथ यहाँ खेलेगा। तो क्या हम अभी यूसुफ के साथ खेल सकते हैं? हाँ हाँ, क्यों नहीं। अरे तुम्हारा खाना, तुम लोगों ने अपना खाना खत्म नहीं किया? ख्याल से।
آج کے بعد بھیڑیں تمہارے حوالے ہیں. آئندہ میں تم لوگوں کے ساتھ نہیں جاؤں گا. مجھے لوگوں کے مسائل حل کرنے ہیں جس کے لیے ہم کنعان آئے ہیں. خیال رکھنا بھیڑوں کو کوئی خطرہ پیش نہ آئے. گھبرائیں مت بابا، اب ہم بچے نہیں رہے. جانتا ہوں. چلو اب جاؤ. سلام پھپھو. سلام پھپھو. سلام میری جان. سلام. خدا تمہارا حامی اور ناصر. بچوں وہ دیکھو یوسف. سلام پھپھو فائقہ. سلام میری جان. یوسف کا خیال رکھنا. جی اچھا. سلام. نبی خدا پر سلام. یوسف جلدی کرو، پکڑو اسے. پکڑو اسے، جلدی کرو. کس نے کہا یتیمی بری چیز ہوتی ہے؟ کتنے خوش قسمت ہوتے ہیں یتیم بھی. اگر یتیم ہونا اتنا ہی اچھا ہے تم سب کیوں نہیں مر جاتی؟ شاید تمہارے بننے کے بعد تمہارے بچوں کو بھی زیادہ توجہ مل جائے. نہیں بلہا کے کہنے کا یہ مطلب نہیں تھا پھپھی. میرے کہنے کا مطلب تھا کہ آپ کافی اچھی طرح سے یوسف کی پرورش کر رہی ہیں اور اس کے لیے ایک مہربان ماں کی طرح ہیں. رہنے دو. تمہاری باتوں کا مطلب میں خوب سمجھتی ہوں. تم لوگوں کو کیا ہو گیا؟ یعنی ذرا سی محبت بھی ایک دن ماں کے بچے کے لیے تم سے برداشت نہیں ہوتی؟ خیال رکھنا بہن، کہیں تمہاری یوسف سے حد سے زیادہ وابستگی اور اس کو سجانا سنوارنا اس کے بھائیوں میں حسد کا بیج نہ بو دے. یوسف کو تمہیں سونپنے کی اصل وجہ بھی لیا کہ اس سے بے انتہا محبت کرنا ہی تھی. وہ نہ چاہتے ہوئے بھی یوسف اور اس کے بھائیوں کے درمیان فرق کر بیٹھتی تھی. جو تمہارے بیٹوں میں حسد اور کینہ کا بیج بو رہے ہیں وہ بلا اور زلفا ہیں، لیا نہیں. جلدی کرو، پکڑو اسے. خدا یوسف کو حاسدوں اور دشمنوں کے شر اور بد نظروں کی نظر سے محفوظ رکھے. پتہ نہیں کیوں اس کے لیے دل پریشان رہتا ہے. پریشانی کی کوئی بات نہیں. اگر اجازت دو تو اسے لے جاؤں. جانتی ہوں یوسف کو بھوک لگی ہوگی. یوسف جی آ جاؤ بیٹا. چلو چلے میری جان. خدا حافظ. خدا حافظ. ماں، یوسف کے کپڑے دیکھے. وہ فائقہ نے اس کے لیے سیے ہیں. ہمارے لیے بھی ایسے کپڑے سیو گی نا؟ میرا خیال ہے کہ کوئی اور بات ہے جو بابا ہمارے ساتھ نہیں آئے. مثلاً کون سی بات؟ یوسف. وہ یوسف کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. میں ایسا نہیں سمجھتا. وہ پیغمبر ہیں اور انہیں لوگوں کے درمیان رہ کر ان کے مسائل حل کرنے ہوتے ہیں. یوسف کے کپڑے دیکھے ہیں تم نے؟ دیکھے. بہت خوبصورت لگ رہا تھا. بڑا خوش قسمت ہے. لاوی، یہودا، چلنا نہیں ہے. آ رہے ہیں. چلو چلیں. یہودا چلو. اس کی حالت تو اور بہتر ہو گئی ہے. بظاہر راحیل کی موت کم از کم یوسف کے لیے تو بری ثابت نہیں ہوئی. کہنے کو تو تم بھائی ہو مگر تمہاری باتوں سے نہیں لگتا.
یہ پہنو۔ یہیں رکو۔ تم جانتے ہو یہ کیا ہے؟ یہ میرے بابا اور تمہارے دادا اسحاق نبی کا کمر بند ہے۔ میری خواہش تھی کہ یہ اسے دوں جو کار رسالت کو جاری رکھے۔ مجھے امید ہے کہ اس کے وارث تم ہی ہو۔ مجھے یہ کمر بند اچھا لگا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قمیض اور یہ کمر بند میرے پاس امانت تھی۔ قمیض میں نے بھائی کو دے دی، یہ کمر بند فی الحال تمہارے پاس رہے، اسے کہیں گم نہ کر دینا۔ میں ڈرتا ہوں کہ کوئی اس کمر بند کو دیکھ کر ناراض نہ ہو جائے۔ مثلاً کون؟ مثلاً میرے بھائی۔ اس کی تم فکر مت کرو، چلو جلدی کرو، ہمیں تمہارے بابا کے درس میں پہنچنا ہے۔ چلو۔ حسد یعنی وہ نعمت اور دولت و مقام و منزلت جو کسی بندے کو عطا ہوئی ہے اس کی نابودی کی آرزو کرنا۔ حسد یعنی کسی کے پاس کسی نعمت کے ہونے کو برداشت نہ کرنا۔ حسد یعنی دوسروں کی کامیابی اور خوش قسمتی کو برداشت نہ کرنا اور دوسروں کی فقر و تنگ دستی کا خواہش مند ہونا۔ اب تم میں سے کوئی بتائے کہ حاسد کسے کہتے ہیں؟ وہ کمر بند جو یوسف نے باندھا ہوا ہے وہ تو اسحاق نبی کا ہے، فائقہ نے یوسف کو کیوں دیا؟ میرا خیال ہے یہ تو آنے والے پیغمبر کے حوالے کیا جانا چاہیے تھا۔ یعنی حاسد کا دل نہیں چاہتا کہ لوگوں کے پاس کوئی نعمت ہو۔ شاباش، حاسد وہی ہوتا ہے جو تم نے کہا۔ حاسد ہمیشہ دوسروں کی چیزوں کو دیکھ کر غمگین اور رنجیدہ ہوتا ہے۔ دیکھ رہے ہو خواہ وہ مانوی اور علمی کیسا چیزیں دکھاوا اور میٹھی میٹھی باتیں کر رہا خواہ ہے۔ مادی اور مال و متاع دنیا ہوں۔ حسد سے بچنے کا کیا طریقہ ہے یہ کون بتا سکتا ہے؟ اس کا جواب یوسف کو نہیں آئے گا۔ میرے پیارے یوسف، کیا تمہارے ذہن میں کچھ نہیں آ رہا؟ بابا، کیا حاسد کو معلوم ہے کہ اس دنیا کو ایک نہ ایک دن ختم ہونا ہے؟ شاباش بیٹا، شاباش، جواب یہی ہے جو تم نے دیا۔ حاسد کو چاہیے کہ جان لے کہ دنیا کسی کے ساتھ وفا نہیں کرتی۔ حاسد کو نہ دنیا کی نعمتیں میسر آتی ہیں نہ آخرت کے انعام۔ حاسد اپنے حسد کی وجہ سے دونوں جہاں کی نعمتوں سے محروم رہتا ہے اور اسے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ نہ حاسد نہ محسود، کوئی بھی اس دار فانی میں باقی رہنے والا نہیں۔ اگر حاسد یہ جان لے تو اپنی دنیا کو حسد اور تنگ نظری کی وجہ سے جہنم میں تبدیل نہ کرے۔ ایک بن ماں کے بچے سے محبت کرنا فطری بات ہے۔ کیا جن کی مائیں زندہ ہوں ان سے محبت نہ کرنا بھی فطری بات ہے؟ یعنی جن کی مائیں ہوں انہیں محبت کی ضرورت نہیں ہوتی؟ ایک طرف تو پھپھو اسے نئے نئے کپڑے پہناتی ہیں اور اسے سجاتی سنوارتی ہیں، دوسری طرف ماں اسے زانوں پر بٹھاتی ہے اور بہترین کھانے دیتی ہے۔ ہمارے سامنے اس کی حفاظت ظاہر کرتے ہیں، لیکن بابا اسے ہم سب سے زیادہ چاہتے ہیں۔ ہاں بالکل۔ ویسے آپس کی بات ہے، ہمارا بھائی یوسف ہے ہی اتنا سمجھدار اور شیریں زبان، اس کا معصوم چہرہ واقعتاً چاہے جانے کے قابل ہے۔ ہم سب ہی اپنے بھائی یوسف کو چاہتے ہیں، لیکن غلطی تو ہمارے والدین کی ہے نا، وہ کیوں یوسف سے ہم سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں؟ تم نے ہمارے دادا اسحاق کا کمر بند اور بازو بند دیکھا جو یوسف نے باندھا ہوا تھا؟ ہاں، بلہا کہہ رہی تھی کہ یہ انبیاء کی میراث ہے اور بعد میں آنے والے پیغمبر کو ملنی چاہیے۔
तो फिर पप्पा फायका ने वो यूसुफ को क्यों दिया? ये तो पुप्पो से भी पूछा जा सकता है। वक्त गुरूब जब गल्ला वापस लेकर चलेंगे तो फिर पुप्पो के पास चलेंगे। भाइयों पत्थर, चलो आजमा के देखते हैं। मैं तुम सबको हरा दूंगा। ये लो, यहूदा ने फिर वही शुरू कर दिया। जो जीतेगा वही बाबा का जानशीन होगा। चलो शाबाश, जोर लगा। नहीं उठा सकते। जो जीतेगा वही बाबा का जानशीन होगा। शाबाश, जोर लगाओ। क्या बात है, अब तुम कोशिश करो। तुम उठाओ। शाबाश, उठा। सलाम खाला। सलाम जुल्फा। सलाम। कहाँ जा रहे हैं? गल्ले को बाड़े में छोड़ेंगे, फिर हम फुप्पो फायका के पास जाएंगे। दरअसल हमें उनसे कुछ काम है। हमें भी उनसे बहुत कुछ पूछना था और अभी हम वहीं से आ रहे हैं। मेरे ख्याल में यूँ बिना बताए तुम्हारा पुप्पो के घर जाना ठीक नहीं। तुम्हारे बाबा फुप्पो फायका के पास हैं। वो यूसुफ से मिलने गए हैं और ये सब देखकर तुम लोगों को शायद अच्छा न लगे। क्यों? वहाँ ऐसा क्या हो रहा है? चलो देखते हैं। ये कौन सा मुश्किल काम है? आ जाओ। देखा बाबा यूसुफ को हम सबसे ज्यादा कितना चाहते हैं। यहूदा फजूल बातें मत करो। जब हम छोटे थे तो बाबा के जानों पर इसी तरह बैठते थे और वो इसी तरह मोहब्बत करते थे। बलहा और जुल्फा इसीलिए कह रही थी कि फुप्पो फायका के पास यूं ही अचानक मत जाना। फजूल बातें मत करो, मैं तो जा रहा हूँ। यहीं रुको बेटा। सलाम बाबा। सलाम बाबा। सलाम मेरे बच्चों। सलाम खानदान याकूब के मर्दों। जीते रहो मेरे बच्चों। तुम लोग कब लौटे? बस अभी अभी भेड़ों को बाड़े में छोड़ा और यहाँ आ गए। ताकि क्या? हम आए हैं ताकि फायका पुप्पो से कुछ बातें कर सकें। हाँ बोलो, सुन रही हूँ। पुप्पो, ये कमरबंद हमारे दादा इसाक नबी का है ना? हाँ ऐसा ही है, लेकिन यूसुफ के लिए सिर्फ एक खिलौना है। मैंने सोचा कि यूसुफ इसमें मशगूल होकर अपनी माँ के गम को भूल जाए। लेकिन बिलहा कह रही थी कि ये कमरबंद गुज़िश्ता नबी की मीरास है और इससे बाद में आने वाले नबी को मिलना चाहिए। इसाक नबी के बाद मैं नबी हूँ। ये कमरबंद मेरे लिए बाबा की मीरास और यूसुफ के लिए एक खेलने और मशगूल रहने का वसीला है। बलहा और जुल्फा जब तक राहिल जिंदा थी उसे हसद करती थीं। अब जबकि वो नहीं रही तो उसके बच्चों से हसद करती है। उनकी बातों पर कान मत धरा करो। बाबा, यहूदा कह रहा था कि आप यूसुफ को हमसे ज्यादा चाहते हैं। ऐसा नहीं है। लेकिन आज आप यूसुफ से मिलने आए हैं। उसे अपने जानों पर बिठाया हुआ था। तुम लोगों को भी बचपन में अपने जानों पर बिठाता था। अगर तुम लोग भी मुझसे दूर होते तो तुम्हें भी देखने के लिए आता। मैं तुम सबको चाहता हूँ। मैं मजीद ऐसी बातें सुनना नहीं चाहता हूँ। चलो चलो। मैं तुम लोगों को घर के मर्द और अपना दस्तबाजू समझता हूँ, और एक तुम लोग हो कि एक छोटे से कमजोर बच्चे से बराबरी करते हो। खुदा हाफिज बहन। फायका पुप्पो, बाबा से कहिए कि वो मुझसे मोहब्बत ना किया करे। क्यों बेटा? इसलिए कि मेरे भाई नाराज होते हैं। मेरी जान, तुम्हें माँ की मोहब्बत तो मिली नहीं।
क्या आप बाप की मोहब्बत से भी महरूम रहना चाहते हो? यूसुफ, आराम से, यहाँ आ जा बेटा। चलो छुप जाओ, जल्दी करो, जाओ छुप जाओ। सब लोग छुप गए? मैं 20 तक गिनती हूँ। जाओ ढूंढो उन्हें। लेकिन अभी तक यूसुफ को नहीं ढूंढा। यूसुफ, पता नहीं यूसुफ कहाँ चला गया। यूसुफ, यूसुफ, खेल खत्म हो गया, बाहर आ जाओ। यूसुफ, कहाँ हो तुम? यूसुफ, कहाँ हो तुम? यूसुफ कहाँ चला गया है? मिल ही नहीं रहा। कहीं छत पर तो नहीं है? फाइका पुप्पो और बिस्मा के पास तो नहीं गया? तुम लोग नीचे ढूंढो। यूसुफ! बिस्मा, यूसुफ को तो नहीं देखा? नहीं, यहाँ तो नहीं आया। क्यों, क्या हुआ? यूसुफ गुम हो गया है, यहाँ तो नहीं आया है। क्या हुआ? यूसुफ गुम हो गया है। गुम हो गया? तुम कहाँ थे जो गुम हो गया? क्या वो तुम्हारे साथ नहीं खेल रहा था? वो छुप गया था और अब मिल नहीं रहा है। सब जगह देख लिया है? हाँ, सब जगह देख लिया। वो मेरे भाई की अमानत है। आओ देखो, कहाँ खेल रहे थे जब गुम हुआ? यूसुफ, यूसुफ, पप्पू की जान कहाँ हो? यूसुफ,
छत पर तो नहीं है।